ودين محمد کا کیا سچا سپاہی تھا اغیار کے فوجوں میں جولان خمینی کا اغیار کے فوجوں میں اس کے بعد میں برادر حسین شریفی کو مدعو کرتا ہوں کہ آپ لائٹ پر آ کر اپنا ترانہ پیش کریں صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد نمایا جب ہوئے جو ہے خمینی جیسے رہبر کے ہوئے پھر اصل بیکار سب چاہتے ادبر کے نمایا جب ہوئے جو ہے خمینی جیسے رہبر کے قدم ایمان والوں کے کبھی پیچھے نہیں ہٹتے قدم ایمان والوں کے کبھی پیچھے نہیں ہٹتے کبھی پیچھے نہیں ہٹتے یہ ہٹتے ہی اگر میدان یہ ہٹتے ہی اگر میدان سے تو جنگ سر کر کے نمایا جب ہوئے جو ہے خمینی جیسے رہبر کے امام خمینی دین خلاف تدون دا قومی امروگنا نیداتم شاہ ظلم من اتحاد بنا امام خمینی شاہ خلاف قیام بزر بنا تہرانی کا عوضے مسجد یا چو کیا غلا اس کن چو خوصا پیاؤلے ہم لکھن گاما ستور ایبس کچی کے زر من اڈنڈے بچھا امام از دا چو قومی سرین دیکھ زر مشکل چھتی تو یہ قوم لام دو جا خود خوری تمام ہاں گروبی ہمرا ساتھی گاما جمع وطنہ خود لہم سے خود امامی ندا پہ کہ سب بچے پہلا لبیک زیس اور ایرانی ہم تہرانی ہم سب بچے پہلا خود جلوس احتجاج شاہ خلاف خود قیام بچے تکبیر خدا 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 Amerika, Israel.
طيب افريكا شاه زونيكس زونيكس جيل المقدس اصاب اذيتا وافريكا مجبور بس كرم نجس خود تا خرس في باہر دا سوس اسپرا چيك چيك زير انترویو تو کی خومینیز ما پہلے تا پہ دیوبر لیکن کو ذره چيك چيك خودی دی مصمم اراده کنا منور افريكا فا شاهی عدالت پھانسی حکم تا تو پھانسی تا ما افريكا خارج ظاہر وزرنا خود کوئی فونو طاهر ز بچو کوئی اون در کوم پھر کیا شوف مو بس کو میں سن امام ازر نس خیانت ما بس چیک اور دوسرا ما اے ملتیانو یری شفاعت کوشی دی تو یہ کو جب کو نا پورا تہران پورا ایران نام کوئی نماز جنازہ شریف سن سے دارے کوئی قبر کو شاہ عبدالعظیم بالکل جوان ہم لوگ اور دیکھا دارے ظاہرن دیتنا سری نظر میوں کی دلے جوان جی گونڈے زلی سر از دکار فاتحہ والو حاجت ہو بس دین گیا مختصر اور انشاءاللہ خدا مطم راما انقلاب نا ہمیشہ تو تلوز بھی توحیر شد کیونکہ وقت کو من اکم دو مچی دیان رو متحری سکولی شون حاضر یود اور بچک دی جوان نس مطی ڈسٹرک لیولی یوم جمہوری تقریبی انو متحری پڑلی ہائی سکول بروز فس پوزیشن اور یوٹی لیول کے لیا ہاتھی متحری پبلک ہائی سکول قربتہ میں چونیس فرس پوزیشن حاصل بسے ہوئے حسل آفزائی مینا مچت دیا مختصر توفی توصیفی سند رک جخصیت دو دی کنا ہاتھی مہمان نے دست مبارک کا تقدیم بسنا حسیت کی زحمت کو تمام بے سب پچ اسمان اللہ دی سکولی چون لا بہترین تربیت تاسپی سیلے ہم لوگ محمد علی فیزیکل ایڈوکیشن ٹیچر ایم پی ایس قربتن ایرام دیگر سکیوں تے ہاتھی سر ایم ایس پی لی دیکھ اپنا محمد علی صادقی ایم پی ایس ہائی سکول بروڈ خوز دی ہتی ڈسٹرکٹ لیولی ریپبلک ڈے سیلیبریشن دی پھونی رہنمائی دینے اتنا مجید صدر محفل رست مبارک کیری توصیفی سند کو حاصل بادر صادق علی فزیکل ایڈوکیشن ٹیچر ایم پی ایس بروڈ کی بہترین رہنمائی وسیع مسیح دی متحری اور ایم پی ایس قربتہ میں مسیح جی کنٹینجنٹ پہ کمانڈر کی کھون لے سن سے یوٹی لیول کا فرس پوزیشن آسکی بسنا وہ جی کئی ہوں سے مسیح صدر محفیلی کرنا کنتی توسیف دی سنت کو لے مزر ہائی سکولی کنٹینجنٹ کمانڈر حکومت مطی ڈسٹرکٹ لیولی یوم جمہوریہ نو اولین پوزیشن حاصل وسپنا صدر محفلی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا تے ہن تے پرم دے کتو جڑی اہل بیت پرچاشی نو تے کتو دنیا تے نو یا پرم صاحب جو خدا شاہد اہل بیت میں محبت کر دیا نہ تے چند سچ کو دین جڑا کیوں تے قابلائی اہل بیت اور امام مختار کرام بیت محبت مت دے ایمان ایمان میں محمد کے نام سے چھے نے دے نا محبت کو جان کا دین دے دین سب کو جو بس شیعی بن چھ شیعی منع اواش نسبت دی دی دور نو دین یہ تو دے ایران دے سب کا چھ ہوا تا چھ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم دین محبت دنیا دی جو کم نہ محمد آل محمد کا دنیا کی وہ شک و شنو صلوات دم جا سر جو سے وعجل فرجهم دے دنیا کی گپش و دعا در جاو دو اہل بیت محبت کم لنا بنا کافی دام سے یعنی نی عطا اما جت ابا گم سر ما محبت دنیا اہل بیت کو دنیا اہل بیت منا
من كتب الدنيا الدنيا تري انتو تستعرنا ايران لدشمنية انتو چه يو؟ يا نزي ايران نزي دشمنية قرم سوى چه دسنا بيا کر جمع چه خجيك تسي كمان من بيا گده چه امریکا ايران لدشمنية بس اندره مولد غرق غرق وان غرق اسمه بل بس دوتيا هم اصم مشانا روز بيكي جديد تجاه چاكي من ايران جاهلانا نعقاءنا تو قصون سي أهل بيت الدشمن بدم كمان يرز احتياج بسكول بدم كو احتياج بسكول بدم بيلس كمان يرز الله سيدنا رجنا نكي كتنا نصير الدعوة بنا بطن الشيعة عندري صنو يرز حجات بنا بطن الشيعة عندري ابن وجمك ما وضع ولا يتم كل هاي الشيعة عندري ما هي الشيعة عندري هو اسمه ربنا خفضك بالسلام من قاتل كان سمر شو ما قاتل يرى ما خفضنا هاي الشيعة ده هی فجر انقلاب اسلامی جبچونا غی لویکا سقبت اسن الله امام زمانہ عجل الله تعالی فرجه الشریف و مقام معظم رهبری خدمت و تمام مؤمنین انقلابی خدمت انوک هدیه تبریک عرض بیت دی دهه فجر و یوم الله مناسبت پو متن سغ فرس چشم کشاین و متن سغ فرس دو تو جهد چگن دو تو لم چگن اهل بیتی معرفت عملی طور حاصل به انقلاب اسلامی دی میدان پزنتنگا معرفت اهل بیت عملی بنیاتی کا عملی زستی کا لغت کیومت پی چوغو میدان چنگتنگا فراهم بسیوت اور دی کنانگتیس معنوی اثر لینے ngati عملی زندگی ngatang gar duksiyot nang ngati عملی زندگی ngati قومی خدمتی فیا ngati وطنی خدمتی فیا ngatis دی نور پی کنا دی صبح امید پی کنا زبرل لینے ngatang سغا انشاءاللہ امید یو دیوم امید پی زندگیو بہتر سے بہتر چھاوت پی دنا و انقلاب اسلامی امید و آرزو پین پورا دنیا انسانیت گاؤں میں فرس والسلام علیکم ورحمۃ اللہ اسٹوڈنٹ اللہ اتی فرین پو دینا انجو کہ چک پاؤنا اتی فرض دیو لے گی اوچن سپرے گن کہ اتی متحری ہائی اسکول نسکس ڈسٹرکٹ لیول نہ یو ٹی لیول اتی دچی گی 75th یوم جمہوریہ اتی ریپبلک ڈے سیلیبریشن انو مارچ پاسٹ انو فسٹ پوزیشن حاصل بس اور دینا جذبہ نہ یمبو اتی وطنی خدمت بے پھیا خون اس خنتی انوک نیشن بلڈنگ جذبہ ہمیشہ گچک زستہ کھچی کذر بنا چکپاؤ نہ کھنتی انٹلیکچوئل فیکلٹی انٹلیکچوئل اسپرٹ پو گین لکھرچا محنت بس ہے کھنتی فزیکل ہیلتھ درے سے نمزے نو خیال جخچا دھیان چوکسلا اسپورٹس چیز بنتی جوان چوکس ریزروائر سے چوکسی جو پاور ہی کہ دی ریزروائر پو اگر تیمو بس چینلائز بنا ان شاء اللہ اتی قوم پلا دھیان جوان یوں میں نمزے انوک لیڈ بچن کھوز نتنگا لمس تنے ریلبا یریاسی رول لکھرچن دے فیانگس جوان اللہ کھنتی دی تعلیمی میدان پہ انوک محنت و مشقت نے بو نیشن بلڈنگ فیا لس بے پیغام دان مقامی قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں